lástima. ¿Saída? فوٹوگرافی موسا بھائی موسا بھائی دادا بھیا اٹ کو دادا بھیا بالی داغ وہ زمین دے طرف طرف جو خدا ہے نہ خیر دے غلط کرے کہ تو اسے ماتر سے ہے سنگ بولے گرام اسے ماتر سے ہے اور دا گل سے سچ لے دا دس ماتر ہے اتے بس دار روڈ ہے سب دے لو ابل تو کرے بے بس بس امیر کے پاس دار روڈ ہے والے نے کر دیا ہے اے حمزہ دور کا پرسنل کاری وغیرہ وہی کہنا سر وہی ہماری زندگی کا حصہ ہے اور کسی نے خوب کہا کہ جس ملک کے گرام آباد ہو وہاں کی جیلیں اور ہسپتال ویران ہوتے ہیں, تو اس لیے یہ دیش جو ہے نا یہ بہت اہم اور بہت اچھی طریقے سے بہت خوب فٹ بال کا میچ ہوا. دونوں ٹیموں نے اچھے گیم کا مظاہرہ کیا اور ہر جیت جو ہے نا یہ کھیل کا حصہ ہے. تو جو
میری جو ہمدردیا ہے جو کمیزریشن جو ہے نا وہ لوزنگ ٹیم کے ساتھ ہے اور میں وننگ ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. بڑا نہ پڑے خبر مبر کی ایک دم صحیح دل تو ایسے ایک ٹکٹی ہونی چاہیے کیونکہ صحت جو ہے نا وہ سٹرانگ اور مضبوط ہو جاتا ہے نا. سارے وقت ہمیں میں دونوں ٹیم کے کیپٹن کو دعوت دیتا ہوں جو یہاں پہ آئے اور اپنے سہولت کا اظہار کرے کہ اس وجوہات کی بنا پر ایک طرف جیت کرتا ہے اور دوسری طرف لاس ہو جاتا ہے. تو آئی ریکویسٹ دا کیپٹن دا فنر ایز ویل ایز دا لوزر ٹیم. اور میں اپنی طرف سے بھی وننگ ٹیم کو 1500 اور لوزنگ ٹیم کو 1000 روپے کے اعلان کرتا ہوں. اسٹارٹ تھا